صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه. تہجد کی فضیلت. مدنی تاجدار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، جو شخص رات میں بیدار ہو اور اپنے اہل کو جگائے، پھر دو دو رکعت نماز تہجد پڑھے تو کثرت سے یاد کرنے والوں میں لکھا جائیں گے. نسائی، ابن ماجہ، حاکم کی روایت ہے. جہنم کے شعلے. تہجد کی نماز جہنم کی آگ کو بجھاتی ہے، چنانچہ حضرت سیدنا ابراہیم بن ادہم رضی اللہ تعالی عنہ ایک رات بیت المقدس میں سوئے ہوئے تھے، غیب سے ندا آئی کہ رات کا قیام جہنم کے شعلے بجھا دیتا ہے اور فل صراط پر قدم مضبوط رکھتا ہے. اس کے بعد آپ صلی اللہ تعالی آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے تا دمی مرگ نماز تہجد قضا نہیں کی.